तारीख थी 29 जनवरी, साल था 1977 का, जब उड़ीसा के साबिक गवर्नर, फ्रीडम फाइटर डॉक्टर बिशंबरनाथ पांडे ने हिंदुस्तान की पार्लियामेंट के अंदर अंग्रेज़ मौर्रिखीन के झूठ पर इजहार ख्याल करते हुए कहा था, औरंगज़ेब जिसको हम लोग मंदिर तोड़ने वाला समझते हैं, वो मंदिर तोड़ने वाला नहीं बल्कि मंदिरों और गुरुद्वारों को दान देने वाला था। डॉक्टर साहब ने अपनी बात को इतने रेफरेंस, एविडेंस और दलाइल के साथ पेश किया कि पूरे पार्लियामेंट पर सख्ता तारी हो गया। हर तरफ खामोशी थी, किसी को जुर्अत ना हो सकी कि वो मुखालफत कर सके। खैर, ये तो बात थी साल 1977 की, लेकिन मौजूदा वक्त में एक मर्तबा फिर साल 2019 में औरंगज़ेब आलमगीर और शिवाजी महाराज के दरमियान में कंपैरिजन करने के ज़रिए चर्चे चल रहे हैं कि दोनों में से बेहतर बादशाह कौन था। कुछ लोग ऐसे हैं जो शिवाजी महाराज को 10 में से 10 नंबर दे रहे हैं अच्छा बादशाह होने के एतबार से, और औरंगज़ेब आलमगीर को 10 में से 8 नंबर दे रहे हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर इसी बर्निंग इशू को 4 हिस्सों में बांटकर फुल डिफरेंस, फुल एविडेंस और फुल प्रूफ के साथ बात की जाएगी। नंबर 1, औरंगज़ेब आलमगीर और शिवाजी महाराज के दरमियान में जो जंगें लड़ी गई थी, क्या वो हिंदू मुस्लिम जंगें थी या अपनी सल्तनत को बचाने के लिए लड़ी जाने वाली जंगें थी। नंबर 2, शिवाजी महाराज को जब औरंगज़ेब आलमगीर के दरबार में पेश किया गया तो उन्होंने शिवाजी महाराज के साथ कैसा बर्ताव किया। नंबर 3, औरंगज़ेब आलमगीर को मंदिर तोड़ने वाला या हिंदू मुखालिफ जो कहा जाता है, उसके बारे में खुद हिंदू मौर्रिखीन और अंग्रेज़ तारीखदां की क्या राय है। नंबर 4, मौजूदा हिंदुस्तान में औरंगज़ेब आलमगीर को हिंदू मुखालिफ और मंदिर तोड़ने वाला हुक्मरां क्यों समझा जा रहा है। बात को शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम व्यूवर्स और नाजरीन किराम से एक दरख्वास्त करूंगा कि वीडियो को आखिर तक देखने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा, क्योंकि अगर हमने इस वीडियो को आखिर तक देख लिया तो हम खुद इस पोजीशन में आ जाएंगे कि मुहक्क़क़ व मुदल्लल अंदाज में इस बात को साबित कर सकें कि दोनों बादशाहों में से बेहतर बादशाह कौन था और औरंगज़ेब आलमगीर ने मंदिरों को तोड़ा था या मंदिरों को दान दिया था। तो चलिए शुरू करते हैं। औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह मुग़लिया ख़ानदान के छठे बादशाह। औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह मुग़लिया ख़ानदान के छठे बादशाह थे, जिन्होंने 1657 से लेकर 1707 तक यानी तकरीबन 50 साल अखंड भारत पर हुकूमत की। उनके दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान का रकबा जितना ज़्यादा वसी हुआ उतना लंबा चौड़ा ना कभी था और ना उनके बाद कभी हुआ। यानी मौजूदा अफ़गानिस्तान से लेकर बांग्लादेश की आखिरी सरहदों तक, लद्दाख तिब्बत से लेकर जुनूब में केरला तक उनकी हुकूमत फैली हुई थी। और औरंगज़ेब आलमगीर मुग़लिया ख़ानदान के वो वाहिद बादशाह थे जिन्होंने आवामी ख़जाने को अपने ऊपर बिल्कुल भी खर्च नहीं किया, यहाँ तक कि अपना पेट पालने के लिए मजदूरी किया करते थे, कुरान मजीद लिखा करते थे, टोपियों की सिलाई किया करते थे। जिनके हाथ का कुरान मजीद लिखा हुआ आज भी दारुल उलूम देवबंद के कुतुब खाने में मौजूद है, जिसे हम जाकर देख सकते हैं। अब शिवाजी महाराज के ख़ानदान के बारे में बात करते हैं। शिवाजी के ख़ानदान का ताल्लुक़ महाराणा उदयपुर से था और इनके वालिद का नाम साहू जी था, जो शाहजहां के दरबार में मुलाजमत किया करते थे। 5 हज़ारी दस्ते के सिपा सालार भी थे, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो शाहजहां के बागी होकर आदिल शाह के पास जाकर मुलाजमत इख्तियार कर लेते हैं। आदिल शाह उन्हें जागीरें भी अता कर देता है। ये वही वक्त था जब शिवाजी जवान हो चुके थे, मुग़लों के ख़िलाफ़ अपनी गोरीला जंग भी जारी कर दी थी और उन्होंने अपनी मुस्तकिल हिकमत अमली बना ली थी कि गाँव के गाँव को लूट लिया करते थे, शहर के शहर को वीरान कर दिया करते थे। तभी इसी दौरान शाहजहां की तबीयत बिगड़ती है। उनका बेटा दारा शिको उनके तख्त पर कब्जा करना चाहता है, जिसको लेकर मुग़लों के दरमियान में लड़ाई छिड़ जाती है, जंग शुरू हो जाती है। इस बात का फ़ायदा उठाते हुए शिवाजी कोकन के पूरे इलाके को फतह कर लेते हैं, वहाँ 40 मजबूत किले भी तामीर कर लेते हैं। लेकिन तब तक मुग़लों के आपसी झगड़े भी ख़त्म हो जाते हैं और तख्त शाही पर औरंगज़ेब आलमगीर विराजमान हो जाते हैं और वो शिवाजी को गिरफ्तार करने और उनके तमाम इलाकों को फतह करने के लिए अपने सबसे करीबी राजपूत राजा जय सिंह को रवाना करते हैं, जिसके बारे में माथिरुल उमरा जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 50 और 51 पर इस तरीके से लिखा गया है कि राजा जय सिंह ने बहुत ही तेज़ी के साथ शिवाजी के तमाम इलाकों को फतह करता हुआ शिवाजी के ख़ास दारुल हुकूमत राजगढ़ का मुहासरा कर लेता है, जिसके अंदर शिवाजी अपने पूरे ख़ानदान के साथ मौजूद होते हैं। वो तोपों के ज़रिए गोलाबारी करता है,
قریب تھا کہ پورا قلعہ برباد ہو جائے۔ شیواجی صلح نامہ لے کر باہر نکلتے ہیں، 23 قلعوں کی کنجیاں راجہ جے سنگھ کے حوالے کرتے ہیں اور خود کو بھی راجہ جے سنگھ کے سپرد کر دیتے ہیں اور اورنگزیب عالمگیر کے فرما بردار بن جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب ان کو اورنگزیب عالمگیر کے دربار میں پیش کیا جاتا ہے، اس کے بارے میں الفیسٹن اپنی کتاب ہسٹری آف انڈیا میں کچھ اس طریقے سے لکھتا ہے کہ جب شیواجی دربار میں پیش کیے جاتے ہیں، اورنگزیب ان کا اکرام کرتا ہے اور ان کو 5000 دستے کا سپہ سالار مقرر کر دیتا ہے، لیکن شیواجی چاہتے ہیں کہ مجھے 7000 دستے کا سپہ سالار بنایا جائے۔ پیٹ میں درد ہونے کا بہانہ بناتے ہیں، وہاں سے باہر نکلتے ہیں، پھر سے مغلوں کے باغی ہو جاتے ہیں اور پوری زندگی مغلوں کے خلاف غوریلا جنگ ہی کرتے رہتے ہیں۔ حاضرین، یہاں ایک بات سمجھنے کی ہے، وہ یہ ہے کہ شیواجی اور اورنگزیب کے درمیان جو بھی جنگیں ہوئی تھیں وہ ہندو مسلم جنگیں نہیں تھیں، بلکہ وہ تو سلطنت کے لیے جنگیں لڑی گئی تھیں، کیونکہ اگر یہ ہندو مسلم جنگ ہوتی تو راجہ جے سنگھ کبھی بھی شیواجی کے خلاف لڑنے نہ جاتا اور خود اورنگزیب عالمگیر کی حکومت میں 26 بڑے وزیر اور سپہ سالار ہندو تھے، جن میں سے ہر ایک کا عہدہ نام علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب اورنگزیب عالمگیر پر ایک نظر صفحہ نمبر 75، 76، 77 پر شمار کر رکھا ہے، جن کے اندر شیواجی کے داماد اجلا جی بھی شامل ہے اور شیواجی کے بھتیجے ارجو جی بھی شامل ہیں۔ اب یہاں ایک بات اور واضح ہو جانی چاہیے کہ دیکھیے، اورنگزیب عالمگیر اکھنڈ بھارت کے شہنشاہ تھے اور شیواجی بیچارے کبھی کسی علاقے کو فتح کر لیتے تھے، کبھی کسی گاؤں کو لوٹ لیتے تھے۔ اب ان دونوں کے درمیان میں تقابل کس طریقے سے ہو سکتا ہے؟ ایک تو اتنا بڑا بادشاہ ہے اور دوسرا بیچارہ کبھی کسی قلعے کو فتح کرتا ہے، کبھی کسی گاؤں کو لوٹتا ہے۔ دونوں کے درمیان میں تو کمپیریزن بنتا ہی نہیں۔ یہ تو ایک فضول سی بات ہے، یہ تو ہر ایک کی سمجھ میں آنے والی بات ہے۔ اورنگزیب عالمگیر پر یہ الزام بھی لگایا جاتا ہے کہ وہ ہندو مخالف اور مندروں کو توڑنے والے تھے۔ اس الزام کے اندر کتنی سچائی ہے، ہمیں اس کو پرکھنے اور جانچنے کے لیے ڈاکٹر بشمبر ناتھ پانڈے کی کتاب ہندو مندر اور اورنگزیب کے فرامین پیج نمبر 17 کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے اس پر لکھا ہے کہ میں نے کئی اہم مندروں کے مہنتوں کے پاس خطوط بھیجے کہ اگر آپ کے پاس آپ کی مندروں کو دان دینے یا عطیہ دینے کے سلسلے میں اورنگزیب عالمگیر کا کوئی بھی فرمان موجود ہو تو اس کی فوٹو کاپی میرے پاس بھیجیں۔ اور میرے اوپر حیرتوں کا پہاڑ اس وقت ٹوٹ پڑا جب میرے پاس ان بڑی مندروں کی جانب سے اورنگزیب عالمگیر کے فرامین کی فوٹو کاپی آئیں، جیسے مہالنکیشور مندر اجین، بالاجی مندر چتراکوٹ، امانندا مندر گوہاٹی، جین مندر شترنجیا اور اس کے علاوہ کئی اہم مندر اور گرودواروں کی جانب سے بھی فرامین کی فوٹو کاپی میرے پاس بھیجی گئیں، جو ہندوستان کے شمالی حصے میں بکھرے ہوئے ہیں۔ آگے ڈاکٹر بشمبر ناتھ پانڈے لکھتے ہیں کہ اگر مناسب انداز میں تحقیق کی جائے، ریسرچ کیا جائے تو سینکڑوں ایسے مندروں کے بارے میں پتہ لگ جائے گا جن کو اورنگزیب عالمگیر نے جہانگیریں عطا کر رکھی تھی یا دان دے رکھا تھا۔ ان تمام باتوں سے بالکل صاف ہو گیا ہے کہ اورنگزیب عالمگیر مندروں کو توڑنے والے نہیں بلکہ مندروں کو دان دینے والے اور جہانگیر دینے والے تھے۔ لیکن پھر بھی ایک اور سوال اٹھایا جاتا ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے بنارس کے وشوناتھ مندر کو منہدم کر دیا تھا۔ ہاں، یہ حقیقت ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے اس مندر کو منہدم کیا تھا، لیکن کیوں کر منہدم کیا تھا، اس کی وجہ کیا ہوئی تھی، اس کے بارے میں ڈاکٹر بشمبر ناتھ پانڈے اپنی اسی کتاب کے پیج نمبر 22 اور 23 پر لکھتے ہیں کہ اورنگزیب عالمگیر بنگال کی طرف جا رہے تھے، راستے میں ان کا گزر بنارس کے پاس سے ہوا۔ ان کے ساتھ جو راجہ اور راجپوت تھے ان لوگوں نے بنارس میں ایک دن قیام کرنے کی درخواست کی تاکہ ان کی رانیاں گنگا اسنان کرنے کے بعد وشوناتھ دیوتا کا پوجا کر سکیں۔ اورنگزیب نے فوراً ہی ان کی درخواست کو قبول کر لیا اور وہاں سے لے کر بنارس تک کے 5 میل کے راستے پر فوج کی ٹکڑیوں کو بیٹھا دیا تاکہ رانیاں جا کر گنگا اسنان کر سکیں۔ رانیوں نے جا کر گنگا اسنان کیا، وشوناتھ دیوتا کی مورتی کی پوجا بھی کی۔ واپس جب لوٹ کر آئیں تو ان میں سے چند رانیاں غائب تھیں جن کا کوئی سراغ نہیں لگ رہا تھا۔ پورے مندر کے حدود میں ان کو خوب اچھی طریقے سے تلاش کیا گیا لیکن پھر بھی وہ نہ ملی۔ اورنگزیب عالمگیر کو جب اس
اس بات کی اطلاع ہوئی وہ سخت ناراض ہوئے اور اپنے اعلیٰ عہدیداروں کو رانیوں کو تلاش کرنے کے لیے بھیجا۔ بالآخر عہدیدار گنیش جی کی اس مورتی کے پاس پہنچ گئے جو ہلانے سے اپنی جگہ سے ہل سکتی تھی۔ اس کو جب ہلا کر اپنی جگہ سے ہٹایا گیا تو اس کے پیچھے چند سیڑھیاں نظر آئیں جو کسی تہہ خانے میں اترتی ہوئی جا رہی تھی۔ جب اس کو پکڑ کر وہ لوگ تہہ خانے میں اترتے ہیں تو ایک دہشت ناک اور خوفناک منظر دیکھ کر ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھسک جاتی ہے، کیونکہ وہاں پر رانیاں بیٹھی رو رہی ہوتی ہیں اور ان کی عزت کو لوٹا جا چکا ہوتا ہے۔ جب اس بات کی خبر راجاؤں اور راجپوتوں کو ہوتی ہے وہ سخت غضبناک ہوتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس مندر کو منہدم کر دیا جائے، اس کے پجاریوں کو سزا دینی چاہیے۔ اورنگزیب عالمگیر نے اس وقت یہ فرمان جاری کیا تھا کہ یہ ایک مقدس جگہ تھی، لیکن اس گھنونے کام کے کرنے کی وجہ سے یہ ناپاک ہو گئی ہے۔ یہاں سے وشوناتھ دیوتا کی مورتی کو پورے احترام کے ساتھ دوسری جگہ منتقل کر دیا جائے اور اس مندر کو گرا دیا جائے۔ اس وقت اورنگزیب عالمگیر نے اس کو گرانے کا فرمان جاری کیا تھا۔ ان تمام پروف اور ایویڈنس سے یہ بات بالکل روز روشن کی طرح آیا ہو گئی ہے کہ اورنگزیب عالمگیر ہندو مخالف اور مندروں کو توڑنے والے بادشاہ نہیں تھے، بلکہ وہ مندروں کو جاگیر دینے والے اور دان دینے والے بادشاہ تھے۔ لیکن پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ آج کے ہندوستان کے اندر اورنگزیب عالمگیر کو مندر توڑنے والا اور ہندو مخالف بادشاہ سمجھا جاتا ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ ویڈیو بڑی ہو رہی ہے، اس لیے اس وجہ کو میں اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے دیں اجازت۔ السلام علیکم۔